صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم محمد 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 پہلا مسافر یہی راز باطن یہی راز ظاہر یہ باغ رسالت کا پہلا گل تر اسم آلہ یہی دو جہانوں کا پہلا اجالا یہی حمد کا بن گیا ہے حوالہ یہی علم قرآن کا ہے سمندر یہی آخری حد یہی پہلی منزل یہ قرآن میں شامل یہ قرآن کا حاصل یہ پیغام بابر یہی رب کا مظہر وسیلے ہے یسرب معظم انہی کے وسیلے ہے مکہ مکرم انہی کے وسیلے انہی سے ہنسی ہے مدینے کے منظر سب تو ہے خاندان رسالت انہی سب سے قائم
ہے شان رسالت، یہی نور ہے کاروان رسالت، حسین و حسن فاطمہ ہو کے حیدر سردار بھی ہیں، یہی مومنوں کے مددگار بھی ہیں، یہ اہل تولا کے سالار بھی ہیں، ہے جن کے غلاموں میں سلمان و قمبر۔ سے ملاتے ہیں وہ پنجتن ہے، مقدر سجاتے ہیں وہ پنجتن ہے، جو جینا سکھاتے ہیں وہ پنجتن ہے، جنہیں اپنا سردار مانے ابو ذر۔ یہی صاحبان کمالات بھی ہیں، یہ رب دو عالم کی آیات بھی ہے، یہ ہادی بھی ہے اور ہدایات بھی ہے، بدلتے ہیں بد قسمتوں کے مقدر۔ چاند اور سورج انہی کے صحابی، عقیدوں میں میسم ہے سب بوت رابی، اگر خون میں ہے ذرا بھی خرابی، کبھی بھی نہیں آئے گا ان کے در پر۔ ظفر اور عمران کے جبریل بھی ہے انہی کے ثنا خواں، یہ ممبر پہ پڑھتے ہے مدحت کے قرآن، گدا ہے اسی در کے شمس و قلندر۔